शहबाज शरीफ का ईरानी सदर से टेलीफोनिक राबता, ईरान के खिलाफ इसराइली हमलों की शदीद मजम्मत। वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान ईरानी हुकूमत और आवाम के साथ मुकम्मल यकजहती के साथ खड़ा है। इसराइली हमले ईरान की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की खिलाफ वर्जी है। ईरान को अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के तहत अपने दिफा का हक हासिल है। इसराइल का वहशियाना रवैया। ईरान ने अमरीका के साथ इतवार को शेड्यूल मुज़ाकरात में शमूलियत न करने का फैसला कर लिया। तर्जुमान वज़ारत ख़ारिजा के मुताबिक इसराइली हमलों के दौरान अमरीका के साथ मुज़ाकरात बेमानी हैं। मुज़ाकरात जारी रखने का कोई फ़ायदा नहीं। जौहरी प्रोग्राम से मुतालिक ईरान अमरीका मुज़ाकरात इतवार को ओमान में शेड्यूल थे। इसराइल का एक बार फिर ईरान पर हमला। इसराइली एयरफोर्स को मुकम्मल आज़ादी दे दी। तेहरान में हमले के दौरान 2 ईरानी जनरल्स, 3 जौहरी साइंसदानों समेत 60 अफराद शहीद। ईरानी सरकारी मीडिया के मुताबिक इसराइली फ़ज़ाई हमला तेहरान के मसरूफ़ और गुंजान आबाद इलाके में हुआ। रेस्क्यू इदारे मौके पर इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ़। मुतादिद अफराद के मलबे तले दबे रहने की भी इत्तला। ईरान का इसराइल पर भरपूर जवाबी हमला। तल अवीव, हैफा, मकबूजा बैतुल मक़दस पर मिसाइल बरसा दिए। इसराइल की डिफेंस मिनिस्ट्री के हेड ऑफिस के बाहर धमाका। सेहूनी रियासत का जौहरी तहकीकी मरकज़ भी निशाना बनाया गया। ईरान अब तक 200 से ज़ायद मिसाइल दाग चुका है। ईरान ने इसराइल के खिलाफ जवाबी कार्रवाई को वादा सादिक सोम का नाम दे दिया। ईरानी मिसाइलों की इसराइल के बेशतर मकामात पर तबाही। ईरानी एयर डिफेंस सिस्टम तबाह। 2 इसराइली तैयारे भी मार गिराए। सेहूनी खातून पायलट को गिरफ्तार कर लिया। हमले में 44 अफराद जख्मी, 1 शख्स हलाक होने की इत्तलात। ईरानी मीडिया का दावा। इसराइल और ईरान के दरमियान हालिया कशीदगी एक नए मरहले में दाखिल हो चुकी। इसराइल को भागने नहीं देंगे, मफलूज करके दम लेंगे। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खamenei का 2 टोक ऐलान। कहा, इसराइल का जुर्म नाकाबिले मुआफ़ी है। सेहूनी दुश्मन पर कारी ज़रब लगाई जाएगी। ताकत की ज़बान के सिवा किसी और ज़बान में इसराइल से बात मुमकिन नहीं। अपनी दिफाई सरहदों की हिफाजत के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी। आइंदा भी भरपूर ताकत के साथ जवाब देंगे। इसराइल पर खैबर मिसाइल जल्द ही दागे जाएंगे और दुनिया हैरान रह जाएगी। ईरानी पासदारान इनकलाब ने बड़ा ऐलान कर दिया। कहा, ईरानी फौज इसराइल में उन अहदाफ को निशाना बना रही है जहां से ईरान पर जारियत की जा रही है। मिसाइल हमलों में 150 इसराइली अहदाफ को निशाना बनाया गया। ऑपरेशन वादा सादिक सोम में इसराइल की फौजी तनसीबात को निशाना बनाया गया है। ईरानी फिजाइया ने मकबूजा इलाकों में बैलिस्टिक मिसाइल और ड्रोन से हमले किए। ये बेगुनाहों का खून बहाए जाने का बदला लिया जा रहा है। कोई भी मुल्क इजराइल की फौजी मदद करता है तो ईरान अपने हमलों में शिद्दत ले आएगा। ईरान ने इसराइल की मदद करने वाले मुमालिक को सख्त वार्निंग दे दी। सीनियर ईरानी ओहदेदार ने कहा, इसराइल की पुष्टपनाही करने वाला मुल्क अपने इलाकाई फौजी अड्डों को ईरान के जवाबी हमलों का हदफ बनते देखेगा। ईरान की सिक्योरिटी और खुद मुख्तारी उसकी सुर्ख लकीर है। किसी बैरूनी मुदाखलत की सूरत में ईरान की कार्रवाइयां मजीद वुसअत इख्तियार करेंगी। ईरान के इसराइल पर ताबड़तोड़ हमले। इसराइली सिक्योरिटी एहलकारों ने अमरीकी सहाफ़ी को कवरेज करने से रोक दिया। अमरीकी सहाफ़ी को ईरान के मिसाइल हमले की तल अवीव में कवरेज के दौरान रोका गया। सहाफ़ी ईरान की जानिब से किए गए हमले के बाद मुतासरा इलाके की बराह रास्त कवरेज करने के लिए पहुंचा था। इसराइली सिक्योरिटी एहलकारों ने सहाफ़ी को लाइव कवरेज में हमले से होने वाले नुकसान दिखाने से रोक दिया। ईरान इसराइल जंग के बायस अमरीकी सदर के आलमी रहनुमाओं से राबते। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और सऊदी वली अहद का राबता। दोनों रहनुमाओं का मशरिक़ वस्ता में कशीदगी कम करने पर इत्तेफाक। अमीर कतर ने भी अमरीकी सदर से राबता किया। मशरिक़ वस्ता में जंग रुकवाने में किरदार अदा करने का मुतालबा। फ़लस्तीनी और कतरी वज़ीर आज़म ने भी सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक राबता किया। मशरिक़ वस्ता की बिगड़ती सूरत हाल पर बातचीत की गई।
ایران اور اسرائیل کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی، اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس بے نتیجہ ختم ہو گیا۔ امریکہ، ایران اور دیگر ممالک کے نمائندوں نے پوزیشن واضح کی، عالمی ادارہ کوئی متفقہ لاہ عمل اختیار کرنے میں ناکام رہا۔ ایرانی مندوب عامر سعید کی سلامتی کونسل میں اسرائیلی حملے کی شدید مذمت، کہا اسرائیل نے ایران کی خود مختاری پر حملہ کر کے جنیوا کنونشن اور عالمی قوانین کی صریحاً خلاف ورزی کی ہے۔ ایران نے امریکی شہریوں، اڈوں یا دیگر بنیادی ڈھانچے کو نشانہ بنایا تو سنگین نتائج برآمد ہوں گے۔ امریکہ نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں خبردار کر دیا، کہا اسرائیل کا ایران پر حملہ اپنے دفاع کے لیے ضروری ہے، ایران کبھی بھی جوہری ہتھیار حاصل نہ کر سکے اس کے لیے کوششیں جاری رکھیں گے۔ ایرانی قیادت کا اس وقت مذاکرات کرنا دانشمندانہ ہوگا۔ امریکہ کو اسرائیلی حملوں کی اطلاع پہلے دے دی گئی تھی، لیکن امریکہ حملوں میں ملوث نہیں۔ ایران کو اقوام متحدہ کے چارٹر کے تحت اپنے دفاع کا حق حاصل ہے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں پاکستان کی ایران پر حملوں کی مذمت۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں ایران پر حملے ہونے والے اجلاس سے خطاب میں عاصم افتخار نے کہا، اسرائیل نے ایران پر اس وقت حملہ کیا جب امن مذاکرات کی امید بندھی تھی۔ حملہ نہ صرف ایران کی خود مختاری کی خلاف ورزی ہے بلکہ عالمی سفارتکاری کی توہین ہے۔ اقوام متحدہ میں چین کے سفیر کی ایران پر اسرائیلی حملوں کی شدید مذمت۔ سلامتی کونسل میں خطاب کے دوران چین کے سفیر فو کانگ نے کہا، خطے میں کشیدگی بڑھانا کسی کے مفاد میں نہیں، اسرائیل کو حملے روکنے چاہیے۔ ایران کی جوہری تنصیبات کو بھی نقصان پہنچا، ایران کے پرامن جوہری ٹیکنالوجی کے استعمال کے حق کا احترام کیا جانا چاہیے۔ اسرائیل پر اثر و رسوخ رکھنے والے ممالک کو تعمیری کردار ادا کرنا چاہیے۔ امریکی سینیٹر برنی سینڈرز نے ایران پر اسرائیلی حملے کو غیر قانونی قرار دے دیا، کہا امریکہ کو اسرائیل کی ایک اور جنگ میں گھسیٹا نہیں جا سکتا۔ ایران کو نیوکلیئر پروگرام پر مذاکرات اتوار کو طے تھے۔ نیتن یاہو نے جنگ بندی کے سب سے بڑے مذاکرات کار کو مار دیا، امریکہ کی سفارتکاری کو نیچا دکھایا۔ نیتن یاہو نے ہزاروں شہریوں کی جانوں کو خطرے میں ڈالا۔ بھارت کو ایک بار پھر سکی کا سامنا، بھارت کی فیٹف گرے لسٹ میں پاکستان کو شامل کرانے کی کوشش ناکام۔ فیٹف اجلاس میں پاکستان کو گرے لسٹ میں رکھنے کے بجائے رپورٹنگ میں رکھنے کا فیصلہ۔ بھارت کے سفارتی وفد کی جانب سے پاکستان کو گرے لسٹ میں شامل کرنے کی بھرپور کوشش کی گئی۔ چین نے فیٹف اجلاس میں پاکستان کے حق میں واضح موقف اختیار کیا اور ریلیف کی حمایت کی۔ فیٹف اجلاس میں ترکی اور جاپان کی جانب سے بھی پاکستان کی مکمل حمایت کی گئی۔ پاکستان امن کا خواہاں ہے، تصفیہ طلب مسائل کا حل سفارتکاری اور مذاکرات سے ممکن ہے۔ پاکستانی سفارتی وفد کے سربراہ بلاول بھٹو کی برسلز میں پریس کانفرنس، کہا مسئلہ کشمیر اور دہشت گردی کا کوئی فوجی حل نہیں ہے، بھارت پانی کو بطور ہتھیار استعمال کر رہا ہے۔ دو ایٹمی طاقتیں ہونے کے باعث پاک بھارت کشیدگی تیزی سے بڑھی۔ بھارت نے پہلگام واقعے پر شفاف تحقیقات کی پاکستانی پیشکش کو مسترد کیا۔ بھارت ہر بار بات چیت اور مذاکرات سے فرار اختیار کرتا ہے، مذاکرات نہیں ہوں گے تو کشیدگی میں دن بدن اضافہ ہوگا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس، فلسطینی عوام کو فراہم کی جانے والی امداد کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ اسحاق ڈار کا فلسطینی عوام کے لیے امداد کی فراہمی اور فلسطینی طلباء کے لیے تعلیمی معاونت بڑھانے پر زور، غزہ اور مغربی کنارے میں بگڑتی صورتحال پر گہری تشویش کا اظہار کیا۔ فلسطین کاز کے لیے پاکستان کی غیر متزلزل اخلاقی، سیاسی اور سفارتی حمایت کا اعادہ۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے بھارتی پائلٹ ابھینندن کی واپسی کو پاکستان کا سرنڈر قرار دے دیا۔ قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے خواجہ آصف نے کہا، 2019 میں ابھینندن کو واپس بھارت بھیجنا پاکستان کا سرنڈر تھا۔ انہوں نے کہا کہ سابق آرمی چیف جنرل باجوہ نے اس وقت کے وزیر اعظم کے ساتھ مل کر سرنڈر کرنے کا فیصلہ کیا اور ابھینندن کو 24 گھنٹوں میں واپس بھیج کر پاک فضائیہ کی فتح کو شکست میں بدلا۔ ابھینندن کو واپس بھیجنے کے سرنڈر پر اس وقت بھی شرمندہ تھے، آج بھی شرمندہ ہیں۔
اسرائیل کی شکست علاقائی امن اور توازن کے لیے ناگزیر ہو چکی ہے۔ اسرائیل نہ صرف فلسطینیوں کی نسل کشی میں ملوث ہے بلکہ وہ بھارت کے پاکستان کے خلاف حملوں اور سازشوں میں بھی سہولت کاری کر رہا ہے۔ مسلم لیگ نون کے مرکزی رہنما خواجہ سعد رفیق کا سخت موقف، کہتے ہیں ایران کی جانب سے اسرائیل کو دی جانے والی مزاحمت حق بجانب ہے، پاکستان کو عالمی زمین کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے۔ ایران پر اسرائیلی حملے کی مذمت کرتے ہیں، ہم اپنے ایرانی بھائیوں کے ساتھ ہیں۔ پی ٹی آئی رہنما اسد قیصر کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، کہا بھارت نے پاکستان پر حملہ کیا تو ہتھیار اسرائیلی ساختہ تھے، پاکستان کو سنجیدہ حکمت عملی اپنانی ہوگی، OIC کا اجلاس بلانے کے لیے پاکستان اپنا کردار ادا کرے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ اگر سولر پینلز پر 18% ٹیکس عائد کیا گیا تو پیپلز پارٹی بجٹ کو سپورٹ نہیں کرے گی۔ سولر پینلز پر ٹیکس کے خلاف ہیں، یہ تمام منصوبے درست نہیں ہوئے تو پیپلز پارٹی وفاقی بجٹ کی حمایت نہیں کرے گی۔ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ سندھ کا کہنا تھا کہ سندھ کو وفاق کے ذریعے نہیں چلایا جا سکتا، ہم وفاق میں اتحادی نہیں ہیں، ہم نون لیگ کو نہیں وفاقی حکومت کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے تاریخی اور عوام دوست بجٹ پیش کیا جو مشکل معاشی حالات کے باوجود عام آدمی کی ضروریات کو دیکھتے ہوئے بنایا گیا۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل میمن نے کہا بجٹ میں ایسے ترقیاتی منصوبے شامل کیے گئے جو روزگار کے مواقع پیدا کریں گے۔ MQM اب کراچی کے عوام کی حقیقی نمائندہ جماعت نہیں رہی، اس کے سیاست کا خاتمہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کر دیا ہے۔ سندھ بھر میں امن و امان کی صورتحال پہلے سے بہتر ہے۔ نان فائلرز کی رقم نکالنے کی حد 50,000 روپے سے بڑھا کر 75,000 روپے کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ نئے مالی سال کے وفاقی بجٹ کے تحت نئی حد سے زیادہ رقم نکالنے پر 800 روپے کا ٹیکس لاگو ہوگا، جبکہ اس سے پہلے 600 روپے کاٹے جاتے تھے۔ گزشتہ سال خیبر پختونخوا پر معاشی دباؤ بہت زیادہ تھا۔ وفاقی حکومت کی جانب سے ٹیکس وصولیوں میں کمی کی وجہ سے صوبے کو 90 ارب روپے کم ملے۔ پختونخوا کے مشیر خزانہ مزمل اسلم کی پوسٹ بجٹ پریس کانفرنس، کہا پختونخوا کا سالانہ ترقیاتی بجٹ 153 ارب روپے تک بڑھا دیا گیا ہے۔ اگلے مالی سال میں 810 ترقیاتی منصوبے شامل کیے گئے ہیں جن کی مجموعی لاگت 500 ارب روپے سے زائد ہے۔ نئے مالی سال میں کوئی نیا قرضہ نہیں لیا جا رہا۔ پولیو کی جانچ کے لیے ملک بھر سے مئی میں جمع کیے گئے 116 ماحولیاتی نمونوں میں سے 47 میں پولیو وائرس کی تصدیق ہوئی ہے۔ پولیو وائرس 34 اضلاع کے ماحولیاتی نمونوں میں پایا گیا ہے۔ سندھ کے 14 اضلاع میں پولیو وائرس کی تصدیق ہوئی ہے۔ خیبر پختونخوا کے 8، بلوچستان کے 6، پنجاب کے 4 اضلاع میں پولیو وائرس کی تصدیق ہوئی۔ گلگت بلتستان کے 1 ضلع کا ماحولیاتی نمونہ مثبت پایا گیا، جبکہ اسلام آباد کے ماحولیاتی نمونوں میں پولیو وائرس پایا گیا۔ پاکستان انسداد پولیو پروگرام نے پولیو وائرس کی موجودگی تشویشناک قرار دے دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا رضاکارانہ بلڈ ڈونیشن کرنے والوں کو خراج تحسین، نوجوانوں سے بلڈ ڈونیشن کے کار خیر میں حصہ لینے کی اپیل کر دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے پیغام میں کہا رضاکارانہ طور پر بلڈ ڈونیشن کرنے والے خاندان نہیں پورے معاشرے کے محسن ہیں۔ خون کا ہر قطرہ قیمتی ہے جو کسی ضرورت مند کے لیے زندگی کا پیغام بن سکتا ہے۔ پنجاب کو پاکستان کا پہلا باقاعدہ ورچوئل بلڈ بینک قائم کرنے کا اعزاز حاصل ہے۔ عظمہ بخاری کا حسن مرتضیٰ کے بیان پر رد عمل سامنے آ گیا۔ وزیر اطلاعات پنجاب کا کہنا ہے کہ آپ لوگ تسلیم کرتے ہیں مریم نواز کی کارکردگی پیپلز پارٹی کو نقصان پہنچا رہی ہے۔ مریم نواز ڈیلیور کر رہی ہیں، لوگوں کو ریلیف دے رہی ہیں۔ مریم نواز 16 ماہ سے لوگوں کو خواب نہیں دکھا رہی، خواب پورے کر رہی ہیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا اپنے بیان میں مزید کہنا تھا کہ پنجاب کا بجٹ ابھی پیش نہیں ہوا اور اس کو پہلے ہی مسترد کیا جا رہا ہے۔ جو شخص اپنی سیٹ جیت نہیں سکا وہ ہمیں لیکچر مت دے۔ انہوں نے کہا کہ اگر کچھ بتانے اور دکھانے کو ہو تو 1.5 سال کافی ہوتا ہے، اگر کچھ نہ بتانے کو ہو، چھپانے کو ہو تو پھر
16 साल भी कम पड़ जाते हैं। लाहौर हाई कोर्ट का ग्रेड 20 और 21 के अफसरान से गाड़ियां वापस लेने का हुक्म। चीफ जस्टिस और दीगर जजेस की मंजूरी के बाद पॉलिसी पर अमल दरामद का नोटिफिकेशन जारी। अफसरान को सरकारी गाड़ी के बजाय माहाना बुनियाद पर फिक्स अलाउंस दिया जाएगा। ग्रेड 20 के अफसरान को 65,960 रुपए माहाना, ग्रेड 21 के अफसरान को 77,430 रुपए माहाना अलाउंस दिया जाएगा। सीनियर अदाकार नुमान एजाज कम आमदन वाले तबके को महंगी बिजली देने पर नाराज। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अपने ख्यालात का इजहार कर दिया। सवाल उठाया कि 20,000 तनख्वाह लेने वाले को 60 रुपए यूनिट बिजली का रेट लगा दिया जाता है, लाखों में तनख्वाह लेने वालों को बिजली क्यों मुफ्त दी जाती है। शहर कायद के बासी एक जानिब शदीद गर्मी की वजह से परेशान हैं तो दूसरी जानिब उनके लिए अच्छी खबर सामने आई है। महकमा मौसमियात के अर्ली वार्निंग सेंटर ने पेशगोई की है कि पीर के रोज़ कराची में गरज चमक के साथ हल्की और दरमियानी शिद्दत की बारिश का इम्कान है। मौसमियाती माहिरीन के मुताबिक मगरिबी हवाओं का सिस्टम मुल्क के बालाई इलाकों की जानिब बढ़ रहा है, जिसके ज़ेर असर सिंध के मशरक़ी हिस्सों में नम हवाएं दाखिल होंगी। आज थरपारकर और उमरकोट में भी चंद मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश मुतवक्की है। बाजोड़ में वज़ीर आज़म के मुआवने खुसूसी और रुकन कौमी असम्बली मुबारक ज़ेब खान के घर रॉकेट हमला। DPO के मुताबिक हमले में जानी नुकसान नहीं हुआ। हमले में घर के मेन गेट को जुज़वी नुकसान पहुंचा। पुलिस ने वाक़े की तफ्तीश शुरू कर दी। रवां साल फरवरी में NA 8 बाजोड़ से आज़ाद हैसियत में मुंतखब होने वाले रुकन कौमी असम्बली मुबारक ज़ेब को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मुआवने खुसूसी मुक़र्रर किया गया था। सऊदी अरब में हज के दौरान 18 पाकिस्तानी आज़मीन हज इंतकाल कर गए। जहाँ बाक होने वालों में 10 मर्द और 8 ख़वातीन शामिल। ज़्यादातर शहरी बुजुर्ग शहरी थे। वज़ारत मजहबी उमूर के ज़राए के मुताबिक पाकिस्तानी हुज्जाज कराम की अमवात दिल का दौरा और मुख्तलिफ बीमारियों की वजह से हुई। जहाँ बाक अफराद को मदीना मुनव्वरा में वाक़ कब्रिस्तान जन्नतुल बकी में सुपुर्द खाक किया गया। भारतीय शहर अहमदाबाद में तैयारा हादसे में मरने वालों की तादाद 274 हो गई। तैयारे की गिरने की जगह से मलबा हटाने का काम रहा जारी। भारतीय माहिरीन हवाबाजी के मुताबिक तैयारे के परों में बज़ाहिर खराबी थी। तैयारे का एक ब्लैक बॉक्स मिल गया, दूसरे की तलाश जारी। भारतीय मुसाफिर तैयारा अहमदाबाद एयरपोर्ट से उड़ान भरने के 30 सेकंड बाद गिर गया था। ICC वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का टाइटल जनूबी अफ्रीका ने जीत लिया। लॉर्ड्स में खेले गए वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में जनूबी अफ्रीका ने ऑस्ट्रेलिया को 5 विकेटों से शिकस्त दी। जनूबी अफ्रीका ने 282 रन का हदफ 5 विकेटों के नुकसान पर पूरा किया। एडन मार्करम ने दूसरी इनिंग्स में फाइटिंग सेंचुरी बनाकर जनूबी अफ्रीका की फतह में अहम किरदार अदा किया और 136 रन की मैच विनिंग इनिंग खेली। कप्तान टिम्बा बाबूमा ने 66, व्यान मोल्डर ने 27 रन बनाकर नुमाया रहे। जनूबी अफ्रीका का ICC का ये दूसरा टाइटल है। इससे पहले 1998 में जनूबी अफ्रीका ने ICC वनडे चैंपियंस ट्रॉफी जीती थी। पाकिस्तानी नौजवान क्रिकेटर बाबर आजम की कवर ड्राइव के दुनिया भर में चर्चे। ICC वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल के दौरान बाबर आजम की कवर ड्राइव गुफ्तगू का मौजू बन गई। इंग्लिश कमेंटेटर और साबिक कप्तान नासिर हुसैन ने बाबर आजम को कवर ड्राइव पर खूब तबसरा किया। नासिर हुसैन ने कहा कि कवर ड्राइव आंखों के लिए खूबसूरत शॉट है। इस शॉट पर विराट कोहली और बाबर आजम याद आ जाते हैं। कौमी हॉकी टीम नेशंस कप में मेज़बान मलेशिया के खिलाफ कल मद्दे मुकाबले आएगी। कौमी टीम कल मकामी वक्त के मुताबिक रात 8 बजे मैदान में उतरेगी। FIH नेशंस कप का आगाज़ 15 जून से होगा। इवेंट का फाइनल 21 जून को खेला जाएगा। पाकिस्तान के साथ जापान, मलेशिया और न्यूजीलैंड पूल B में शामिल हैं। फ्रांस, कोरिया, वेल्स और जनूबी अफ्रीका पूल A का हिस्सा होंगे।
اور انٹرنیشنل کرکٹ کونسل نے نئے قوانین کی منظوری دے دی. ون ڈے میچز کے اننگز میں 34 اوورز تک 2 گیندیں استعمال ہوں گی. آئی سی سی کے قوانین کے مطابق 35 میں سے 50ویں اوور تک ٹیم ایک ہی گیند استعمال کرے گی. ٹیسٹ میں کنیکشن کے لیے متبادل کھلاڑیوں کا نام میچ سے پہلے دینا ہوگا. ون ڈے میں نئے قوانین کا اطلاق 2 جولائی، ٹیسٹ میں 17 جون سے ہوگا.